हरमान काया का तेगफोर मैकाई कोसिस तुर्को सरदार के बहुत से सिपाहियों को गिरफ्तार करके मास कैदी बना लेता है और इसके बदले में तुर्को सरदार जो है वो मैकाई कोसिस की बहन को अगवा कर लेता है और अपने पास से लेकर आ जाता है। अब फिर कोसिस पहुंचता है उस्मान के पास और कहता है कि तुर्क सरदारों का ये वतीरा नहीं है, आप बीच में आइए और मेरी बहन को तुर्को सरदार से रिहाई दिलवाइए। ये था सिलसिला पिछली किस्त का। और उस्मान वहाँ जाता है और तुर्को सरदार से कहता है कि आप फ़ौरन से पहले सब रवायात का पास करते हुए इसकी बहन को आप रिहा कर दीजिए और मैं आपके लोगों की वापसी का इंतज़ाम करता हूँ। के जितने भी बंदे थे, जितने भी सिपाही थे, उनको आहिस्ता आहिस्ता माजूर बनाना शुरू कर देता है और उनकी उंगलियां और उनके अंगूठे काटना शुरू कर देता है और कहता है कि अब ये तलवारें उठाने के काबिल नहीं रहेंगे, ये तीर चलाने के काबिल नहीं रहेंगे और बेतहाशा उनका बुरा हासिल करता है, तकलीफ़ देता है। जैसा कि अभी आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है कि कोसिस के सिपाही आहिस्ता आहिस्ता उनकी उंगलियां काट रहे हैं और तुर्गुत के सिपाही बेचारे तकलीफ़ से चिल्ला रहे हैं। तो नाज़रीन, हासिल क्या हुआ? मारी को भी वापस कर दिया और इतनी तकलीफ़ भी सही तो बात कुछ बनी नहीं, लेकिन बात अभी ख़त्म नहीं हुई, बात अभी चल रही है। सामईन नाज़रीन, बात छोटी सी थी, बात कुछ भी ना थी, बात ख़त्म की जा सकती थी, लेकिन कोसिस ने अपने दिल की जो मक्कारी है उसको सामने रख कर इंतहाई घटिया हरकत की और सिपाहियों को माजूर बनाया और अपने लोगों के साथ मिलकर तमाशा बनाता रहा। अब ये दूसरी तरफ जो सीन है ये ग्रेगरो पादरी है जो कि हमें नज़र आएगा और ग्रेगरो पादरी जो है अपने बंदे के साथ जो है वो खड़ा हुआ है और ये जनाब बात कर रहा है कि देखो ज़रा बाहर जाकर कोई गार्ड्स वगैरह तो नहीं खड़े हुए, कोई चौकीदार तो नहीं खड़े हुए। और जब ग्रेगरो पादरी का ये ख़ास बंदा जो है ये दरवाज़ा खोल के बाहर जाता है और बाहर देखता है तो कोई सिपाही नज़र नहीं आते तो वापस आ जाता है और ये याद दिलाता चलूँ कि ये बादशाह से भागा हुआ ग्रेगरो है और इसने एक मुकद्दस प्लेट है मेटल की जो कि चुराई हुई है और वो प्लेट इतनी ज़्यादा अहमियत की हामिल है कि जिसके पास भी वो आ जाएगी वो ईसाई मुमलिकत के अंदर जो है, रूमी मुमलिकत के अंदर जो है बहुत अहमियत हासिल कर जाएगा। और इसी वजह से तीनों तेगफोर जो हैं वो इसके पीछे लगे हुए, कोसिस है, निकोला है और तीसरा सरदार जो है रोकातरस ग्रेगरस है। अब इंतहाई दिल हिला देने वाला मंजर आने वाला है जो देखिएगा आपके सामने, आपको पता चलेगा कि कितनी चालाकी से इसने ये काम किया है। इसने वो प्लेट अपने बाजू में कट लगवा के, चिरवा के अपने बाजू को वो प्लेट उसके अंदर रखी हुई है और उसको टाँके लगाए हुए हैं ताकि जो है वो प्लेट किसी तरह भी बाजियाब ना हो सके, किसी को नज़र ना आए और आखिर वक्त तक, मरते दम तक वो प्लेट इसके साथ रहे और जब ज़रूरत पड़े ये वो टाँके खुलवा के बाजू के तो उस प्लेट को बाहर निकाल ले। अब दूसरी तरफ फिर वही सीन की कंटिन्यूटी होती है और बुरहान जो है वो मारी को लेकर पहुंच जाता है और मारी अपने भाई से, कोसिस से मिलती है और कोसिस बेतहाशा खुश होता है, उसे प्यार करता है और इस बात का यकीन दिलाता है कि मुझे यकीन था कि तुम आ जाओगी क्योंकि मैं तुम्हें वापस ले आता। फ़ख्र, तकब्बुर ख़त्म ही नहीं हो रहा और कोसिस इंतहा से ज़्यादा कामयाब क्योंकि उसको कामयाबी हासिल हुई, बहन भी मिल गई और सिपाहियों को भी अभी तक नहीं छोड़ा और ज़ख्मी कर दिया है, नाकारा बना दिया है, माजूर बना दिया है। बुरहान और जय कोताई आते साथ ही अपने सिपाहियों के यानी तुर्गत सरकार के सिपाहियों का मुतालबा करते हैं कि वो सिपाही जो हैं वो हमारे हवाले कर दिए जाएं जिनको आपने कैदी बनाकर रखा हुआ है। कोसिस नेस्तो को हुक्म देता है कि जाओ और जाकर तुर्गत के कैदी सिपाहियों को लेकर आ जाओ। बुरहान बहुत तंजिया और गुस्से वाली नज़र से ये सब कुछ देख रहा होता है। नेस्तो जाता है और आहिस्ता से जाकर कैदियों को, तुर्गत के सिपाहियों को लेकर आ जाता है और जब बुरहान उनका
حشر دیکھتا ہے، ان کی زخمی حالت دیکھتا ہے تو برہان کے اور جے کوتائی کا دل کانپ جاتا ہے، اور تینوں بڑے سپہ سالار تلواریں نکالتے ہیں، اور قریب تھا کہ کوسس کے تمام سپاہی اور کوسس کو ختم کر دیتے، لیکن پھر برہان ان کو روک دیتا ہے۔ اب خواتین حضرات، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ تلواریں آدھی میدان سے نکل چکی ہیں اور پھر تلواریں واپس چلی جاتی ہیں برہان کے کہنے پر، کیونکہ برہان عثمان کی اجازت کے بغیر ایک لمحہ بھی نہیں گزار سکتا، ایک قدم بھی نہیں اٹھا سکتا۔ وہ بڑے طریقے سے کوسس سے بات کرتا ہے اور کہتا ہے کہ تم نے جب تمہاری بہن کو ہم نے واپس کر دیا، ہمارے سپاہیوں کو تم نے یہ حال کیوں کیا؟ جس پر کوسس فخر و تکبر میں چور آنکھیں آسمان سے ملاتا ہوا جواب دیتا ہے کہ یہ جن ہاتھوں سے انہوں نے میرے سپاہیوں کو مارا ہے، میرے سپاہیوں کو قتل کیا ہے، میں نے وہ ہاتھ صرف اسی وجہ سے لے لیے تاکہ یہ دوبارہ یہ حرکت نہ کر سکیں۔ فخر و تکبر نہ صرف کوسس کی آنکھوں بلکہ اس کے خاص ملازم نیستوں کی آنکھوں میں بھی دیکھا جا سکتا ہے، اور بڑی ٹوٹی پھوٹی حالت کے اندر یہ لوگ وہاں سے نکل جاتے ہیں۔ دوسری طرف خواتین حضرات یہ دکھاتے ہیں کہ عثمان نے جو ہے دوسری شادی کی تھی صرف اسی وجہ سے کہ اس کے گھر اولاد ہو سکے، کیونکہ بالا خاتون سے اولاد نہیں ہو رہی تھی، اور اب بالا خاتون جو ہے امید سے آ گئی ہیں، اور جو پہلی بیوی ہے میلون خاتون، اس سے اپنی جو ہے وہ تھوڑا سا حسد دکھا رہی ہے، کیونکہ بالا خاتون کی اب اولاد ہو جائے گی تو وہ تو پہلی بیوی ہے اور عثمان سے ان کی محبت ہی بہت زیادہ ہے، تو میلون خاتون کو خطرہ لاحق ہو جاتا ہے کہ کہیں میرا بوریا بستر گول نہ ہو جائے۔ اب میلون خاتون چلاکی سے پوچھتی ہے بالا سے کہ بالا تم بتاؤ تم امید سے ہو، تو بالا سچ بولتے ہوئے بتا دیتی ہے کہ میں امید سے ہوں، لیکن میں بتانا نہیں چاہ رہی تھی، کیونکہ جب تک میں تھوڑا سا مطمئن نہ ہو جاؤں، مجھے اعتماد نہ ہو جائے، تو میں کسی کو بتانا نہیں چاہ رہی تھی، لیکن میں امید سے ہوں۔ اور یہاں پر یہ سین جو ہے وہ چینج ہو جاتا ہے، اور یہاں پر برہان جو ہے ترگت کے سپاہیوں کو، بیچارے معذور قیدیوں کو لے کر اپنے قبیلے کی طرف جا رہا ہے، اور یہ سارے کے سارے قیدی جو ہیں یہ لوگ ایک بیل گاڑی پر ہیں، اور برہان اور اس کے سپاہی جو ہیں وہ دوسری بیل گاڑی پر ہیں اور گھوڑوں پر ہیں۔ اچانک ان کے اوپر حملہ کر دیا جاتا ہے، اب باقاعدہ گھات لگا کر اور شیلڈز کے ساتھ جو ہے وہ حملہ کیا جاتا ہے، اور ایک تیر کے بعد دوسرا تیر، دوسرے کے بعد تیسرا، اور اس طرح سے تمام کے تمام قیدیوں کو شہید کر دیا جاتا ہے۔ برہان، جے کوتائی اور یہ سپاہی نکل کر بھاگتے ہیں کہ ہم ان کا پیچھا کرتے ہیں اور ان کو ختم کرتے ہیں، ان کو جواب دیتے ہیں، ان کو مزہ چکھاتے ہیں، لیکن نہ زیادہ دور نہ جا سکے، کیونکہ ان کے پاس پوری ایک بیل گاڑی جو تھی وہ بھری ہوئی تھی شہداء سے، وہ سارے شہید بیل گاڑی پر ہی لیٹے ہوئے تھے۔ اور دوسری طرف جو ایک بہت ہی عجیب و غریب سی حرکت ہوئی جس نے سب کو حیران کر کے رکھ دیا، وہ تھا کرائل گھوڑا ہے، اس کا نام ہے کرائل، وہ عثمان کا خاص گھوڑا ہے کالے رنگ کا، اس کو کوئی قتل کر دیتا ہے، اس کا گلا جسم سے جدا کر دیتا ہے۔ یہ سین بہت ہی جو ہے وہ ایک خطرناک ہے اور حقارت سے بھرا ہوا ہے۔ اس میں روگاتوس لاسکرس جو بلا چیک کا تیفور ہے، وہ اپنے ملازم دیودور سے ملاقات کر رہا ہے، بات کر رہا ہے، اور یہ دیودار وہی ہے جو کہ گریگرو پادری کو لینے گیا تھا اور آخر میں خالی ہاتھ آ گیا، اور منہ بنا کے اس نے کہہ دیا کہ گریگرو کو ہم نہیں لا سکے، گریگرو کو کوئی اور لے گیا۔ تو یہاں پر روگاتوس لاسکرس جو بیلا چیک کا تیفور ہے، وہ اس سے بدلہ دیکھیے گا کس انداز سے لے گا۔ اس کو کوٹ پہنا دیتا ہے، کوٹ پہنانے کے بعد کہتا ہے تم اچھے لگ رہے ہو، اور اس کے بعد اپنا چاقو نکال کے اس کو زخم لگا دیتا ہے بہت گہرا، اس کے سینے پر زخم لگاتا ہے اور وہ بہت بری طرح سے زخمی ہو جاتا ہے۔ ابھی دیودار جو ہے وہ زخموں سے چلا ہی رہا تھا کہ یہ چیز جو ہے آپ دیکھیے گا کہ کس قدر ظالمانہ انداز ہے۔ روگاتوس لاسکرس ایک سوا لیتا ہے، اس میں دھاگا ڈالتا ہے، اور دھاگا ڈالنے کے بعد دیودار کا سینہ، اس کی پسلیاں اور اس کی چمڑی جو ہے دھاگے سے سینہ شروع کر دیتا ہے، اور کہتا ہے کہ اگر میں تیفور نہ ہوتا تو شاید میں درزی ہوتا، جیسا کہ آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔
خواتین و حضرات، یہ اس کے ظلم اور بربریت کی جو ہے وہ اونچائی ہے. ختم ہو گیا ظلم اس کے بعد، کیونکہ اس نے ایک زندہ انسان کا جسم پہلے کاٹا اور اس کے بعد اس کو سی دیا. اور پھر اس کو آخر میں کہتا ہے کہ دیودار یہ میں نے اس لیے کیا ہے تاکہ تم آئندہ بہت محتاط رہو، اور جو کام تمہیں دیا جائے وہ پورا طریقے سے کر کے میرے پاس آؤ، خالی ہاتھ واپس مت آنا. اب یہ خواتین حضرات جو منظر ہے یہ بھی ایک بڑا عبرتناک قسم کا منظر ہے، کیونکہ یہاں پر جو دوسری بیوی میلون ہے وہ مسلسل پہلی بیوی بالا سے حسد کر رہی ہے، اور اس کا حسد اس قدر بڑھ گیا کہ وہ عثمان سے حسدی نگاہوں سے بات کرتی ہوئی پوچھتی ہے کہ کیا بالا کے پر امید ہونے کا تمہیں پتہ تھا کہ بالا جو ہے وہ امید سے ہے، اور عثمان سب کچھ بھانپ گیا کہ یہ حسد کر رہی ہے. عثمان میلون کو اپنے پاس بٹھاتا ہے، اس کو پیار کرتا ہے، اس کو سمجھاتا ہے کہ تم نے جو قربانی دی ہے ایک ایسے شخص سے شادی کی ہے جو کہ پہلے سے ہی شادی شدہ تھا، اور تم نے ایک بچے سے بھی نوازا ہے، اپنا قبیلہ بھی چھوڑ کر آئی ہو، ہمارے قبیلے میں آئی ہو، تو تم اس بات کا یقین رکھو، دھارس رکھو کہ تمہیں اس کا بدلہ دیا جائے گا، اور تمہارا عزت اور مقام جو ہے وہ کوئی بھی تم سے نہیں لے سکتا. جس پر میلون خاتون جو ہے وہ مطمئن ہو جاتی ہے، خوش ہو جاتی ہے، اور عثمان کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر اپنی وفاداری کا یقین دلاتی ہے. لیکن عثمان کی طنزیہ نگاہیں جو ہے وہ یہ بتا رہی ہیں کہ عثمان کو یہ فعل میلون خاتون کا قطعاً پسند نہیں آیا کہ وہ حسد کر رہی ہے. یہ جو سین خواتین حضرات سامنے آ رہا ہے یہ بڑا ہی بہت زیادہ دردناک سین ہے، کیونکہ یہاں پر وہ شہداء کی جو جسم ہیں، جو لاشیں ہیں، وہ لے کر کئی قبیلے پہنچ رہے ہیں. برہان اور جیکوتائی یہ وہی قیدی ہیں جو ترگت کے سپاہی ہیں، اور جن کو عثمان اس یقین دہانی کے ساتھ لینے گیا تھا کہ وہ ان کا بال بھی بیکا نہیں ہونے دے گا اور ان کو لے کر آئے گا. لیکن یہ دیکھیے کس طرح سے یہ اپنے جہان فانی سے کچھ کر چکے ہیں، یہ فوت ہو چکے ہیں، یہ شہید ہو چکے ہیں، اور یہ قافلہ جو ہے وہ قبیلے کے اندر داخل ہو رہا ہے، اور اس بات کی اطلاع جو ہے وہ عثمان کو دے دی گئی ہے. اب عثمان اپنے پورے جاہ و جلال اور غضب کے ساتھ برہان کے طرف بڑھ رہا ہے، اور ان شہداء کی بیل گاڑی کی طرف بڑھ رہا ہے جس میں ان کے جسم رکھے ہوئے ہیں. عثمان کے چہرے سے تشویش، غصہ، نفرت سبھی کچھ واضح طور پر نظر آ رہا ہے، اور عثمان کا ذہن یہ سوچنے سے قاصر ہے کہ آخر یہ کس نے کیا، یہ کیوں کیا، یہ کیسے ہو گیا. ہم نے تو کوشش سے اس کی بہن واپس کر دی تھی، بغیر کسی نقصان کے ہم نے اس کو واپس کر دیا تھا، اور یہ سودا، یہ ٹرانزیکشن جو تھی یہ تو خطرناک تھی ہی نہیں. ایسا کیوں ہوا؟ یہ سپاہی کیوں مارے گئے؟ میں ترگت کو کیا جواب دوں گا؟ میں اس کے لوگوں کو کیا جواب دوں گا؟ میں اس کے قبیلے کس طرح جاؤں گا؟ یہ وہ تمام باتیں تھیں جو عثمان کے ماتھے پر، اس کی آنکھوں پر اور اس کی گفتار سے نظر آ رہی تھیں. ناظرین، سپاہیوں کا قتل ہو گیا تھا، اب قیدی بیچارے قیدی نہیں رہے تھے، شہداء بن گئے تھے، اور اب سب سے بڑا سوال یہ تھا کہ ان کے جسموں کو ترگت کے قبیلے کون لے کر جائے گا، کون ترگت کا سامنا کرے گا، کیونکہ عثمان تو وہاں سے نکلا تھا بہت سی یقین دہانیوں کے بعد، بہت سے پرومسز کے بعد، اور اب جب یہ وہاں پہنچے گا تو کون ترگت کو یہ خبر دے گا کہ ہم اس کے قیدیوں کی حفاظت نہ کر سکے، ہم ان کو زندہ لے کر نہ آ سکے، اور ہم نے ماری کو بھی ان سے نکلوا دیا، ماری بھی اس کے ہاتھ سے نکل گئی. اب ترگت جو تھا وہ خالی ہاتھ رہ گیا تھا، ترگت کے پاس کچھ بھی نہ رہا تھا، ماری بھی چلی گئی اور اس کے جو سپاہی تھے وہ بھی ختم ہو گئے. ان حالات میں عثمان کو یہ بتایا جاتا ہے کہ آپ کا جو گھوڑا ہے وہ بھی، جو کرائل گھوڑا ہے، کرائل، وہ بھی ختم ہو گیا، اس کو بھی کسی نے قتل کر دیا. اور عثمان نہ آہو دیکھتا ہے نہ تاؤ،
उन्हीं पाँवों से भागता हुआ जाता है और जाकर अपने घोड़े के अस्तबल के अंदर जाके काराइल को आवाज़ें लगाता है। बेचारगी में काराइल इसका दोस्त था, इसका बहुत अच्छा साथी था, इसके वो पर था और वो जब हवा में दौड़ता था तो उस्मान को कोई रोक नहीं सकता था, उस्मान को कोई पकड़ नहीं सकता था। और आज काराइल उसके साथ नहीं था। कराइल की आहें लगा रहा था, लेकिन कराइल का सर जिस्म से जुदा पड़ा हुआ था। उस्मान रात की तारीकी में अंधेरे में फटी आंखों सब कुछ देख रहा था और आखिरकार अपने भाई कुंदूस से जाकर वो तकरार करता है, क्योंकि कुंदूस को कबीले का सिपा सलार बनाया गया था और ये जिम्मेदारी कुंदूस की थी कि कोई ऐरा गैरा या अजनबी शख्स कबीले में दाखिल ना हो जो कि हमें नुकसान पहुंचा सके। और यहाँ पर उस्मान कुंदूस से कहता है कि एक शख्स हमारे कबीले में दाखिल होता है, हमारे काराइल घोड़े को मार कर चला जाता है, कत्ल कर चला जाता है और किसी को खबर भी नहीं होती। अगर एक शख्स यहाँ तक पहुँच सकता है, हमारे अस्तबलों तक पहुँच सकता है, तो इस बात की क्या गारंटी है कल वो हमारे खैमे तक नहीं पहुँच जाएगा। और कुंदूस से बहुत नाराज़ होता है और कुंदूस बड़ा भाई होने के बावजूद एक बात का जवाब नहीं देता, खामोश रहता है, अफसोस करता है और उसकी आंखों में नदामत देखी जा सकती है। कुतूस भाई यकीन दहानी कराने की कोशिश करता है, सफाई देने की कोशिश करता है, लेकिन उस्मान उसकी एक बात नहीं मानता और कहता है कि ये जो हो चुका है अब मज़ीद नहीं होना चाहिए। अपने सिपाहियों की तादाद बढ़ाओ, अपना घेरा तंग करो और किसी भी तरह से कबीले और उसके रहने वालों की तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाओ। ख़बरन ज़्यादा हमने इस पूरे के पूरे ड्रामे में एक चीज़ देखी है कि उस्मान फ़र्ज़ अदा भी करता है और फ़राइज़ लोगों से वापस भी लिया करता है। और अब ये हालात जो हैं वो दिखाए जा रहे हैं तुर्क सरदार के कि अपनी तलवार को तेज़ कर रहा है और तेज़ करते हुए इसका मुलाजिम जो है वो अंदर आता है और इसका नाम कोतान है। कोतान से पूछता है, कोतान क्या उस्मान साहब के कबीले से या उस्मान साहब की तरफ से हमारे कैदियों के बारे में कोई ख़बर आई है? कोतान बड़े सोच कर कहता है, नहीं सरदार, कोई खबर नहीं आई। फिर तुर्कत पूछता है, कोई उस्मान साहब के आने की कोई खबर हमारे कैदियों के बारे में? कोतान का जवाब फिर भी वही था, नहीं सरदार, कोई भी नहीं आई। हालात बहुत कशीदा हो चुके थे क्योंकि जिस तरह से कैदियों का कत्ल हुआ, जिस तरह से उनको शहीद किया गया, जिस तरह से तुर्कुत से उस्मान ने वादा किया और फिर उनको वापस ना ला सका, तुर्कुत का गुस्सा, गैज़ व ग़ज़ब आसमान से बातें कर रहा था। अब यहाँ पर ये दिखा रहे हैं कि काराइल के कत्ल हो जाने के बाद, जो घोड़ा था उसका कत्ल हो जाने के बाद, जय कुदाई अपने साथियों समेत अस्तबल की तलाशी ले रहा है और कोशिश कर रहा है कि कातिल के कोई निशान मिल सके ताकि कातिल तक पहुंचा जा सके। अब ये सिलसिला शुरू होता है और उस्मान ने बुरहान को कहा था कि रात की परवाह किए बगैर हम सफ़र करेंगे और सारी रात सफ़र करने के बाद सुबह हम तुर्गुत के कबीले पहुंचेंगे और हम शहीदों का इंतज़ार नहीं करा सकते और हम तुर्गुत के हवाले उसके सिपाही कर देंगे जो कि अब शहीद हो चुके हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। बहुत दिल गुर्दा चाहिए था, बहुत हिम्मत चाहिए थी, बहुत ताकत चाहिए थी, बहुत हौसला चाहिए था कि तुर्गुत को कोई बता सकता कि तुम्हारे सिपाही जिन्होंने ज़िंदा आना था अब वो मुर्दा बैलगाड़ी के तख्ते पर पड़े हुए हैं। और एक बच्चा बड़ी मासूमियत से कहता है, तुर्गुत सरदार, तुमने तो हमारे बाबा को वापस आने का वादा किया था, हमारे बाबा को फौत क्यों लाने का वादा तो नहीं किया था, ये मर कैसे गए?
یہ بہت ہی دل ہلا دینے والے مناظر ہیں، اور ان کو دیکھ کر عورتوں کی، ان کی ماؤں کی، ان کی بہنوں کی چیخو پکار جو ہے وہ بھی سبھی سن سکتے تھے، لیکن عثمان کے پاس کرنے کا کچھ نہیں تھا۔ عثمان کا دماغ مسلسل سوچ رہا تھا کہ یہ ہوا کیسے، کون اس کے پیچھے ہے، کس نے کیا ہے، اور آگے کیا ہونے والا ہے۔ ترگت سردار نے بنیادی سی ہلکی سی باس پرس کی عثمان سے، پوچھا یہ کیسے ہو گیا، لیکن اس کے بعد ایسا لگتا تھا کہ جیسے ترگت سردار کے ذہن میں یہ یقین تھا کہ ایسا ہی ہونا ہے اور ایسا ہی ہوگا، اور اس نے عثمان کو کہا کہ اگر آپ کی بات ختم ہو گئی ہے، اگر آپ نے ہمارے سپاہیوں کی لاشیں ہمارے ثبوت کر دی ہیں اور آپ کے پاس مزید کچھ کہنے کو نہیں ہے، تو آپ یہاں سے جا سکتے ہیں۔ جس پر عثمان کے سپاہی کافی برہم ہو گئے اور انہوں نے کہا ترک سردار کو کہ عثمان سردار سے آپ تمیز اور خیال کے ساتھ بات کریں۔ خواتین حضرات، یہاں پر عثمان شہداء کو ان کے وارثہ کے ثبوت کرتے ہوئے اور ترگت کو ان کے قبیلے والوں کی آہو سسکیوں کے درمیان چھوڑتے ہوئے یہ کہتے ہوئے رخصت ہو گیا کہ کوئی بھی غلط حرکت مت کرنا، جو کچھ کرنا سوچ سمجھ کے کرنا، اور فی الحال تم سوگ میں ہو اور سوگ میں کچھ بھی ایسا نہ کرنا جس پر تمہیں بعد میں پچھتاوا ہونا پڑے۔ اور پورا قبیلہ اس وقت آہو بکا کر رہا تھا، رو رہا تھا، فریاد کر رہا تھا، ماتم کر رہا تھا اپنے شہداء کی اموات کے اوپر۔ ترگت سردار کے پاس کوئی راستہ بچا نہ تھا سوائے اس کے کہ شرمندہ اپنے قبیلے والوں سے، شہداء سے، اور وہ کبھی شہداء کے جسموں کی طرف دیکھتا تھا، کبھی خلا میں دیکھتا تھا، اور بہت پریشان۔ اس حالت میں عثمان نے قندوز بھائی کو یہ کہا کہ تم جاؤ اور جا کے رکاتوس سے ملاقات کرو اور کوشش کرو کہ اس کو یہ بتاؤ کہ اس طرح سے قیدیوں پر حملہ ہوا ہے، اور عثمان کا گھوڑا بھی جو ہے اس کو بھی قتل کر دیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کوشش کرنا کہ رکاتوس کے چہرے کو پڑھنے کی کوشش کرو اور اس کو یہاں بلاؤ ہمارے پاس، قبیلے میں آئے، اور تاکہ ہم اس سے بات کر سکیں، ہمیں پتہ چل سکے کہ اس کے عزائم کیا ہیں اور وہ کیا چاہتا ہے، اور کچھ ہماری وہ مدد کرے تاکہ ہم قاتلوں تک پہنچ سکیں۔ لیکن رکاتوس نے صاف طور پر اس بات سے انکار کر دیا کہ اس کو کسی قسم کی ایسی کوئی اطلاع نہیں ہے جو کہ وہ عثمان یا اس کے ساتھیوں کو دے سکے، کسی قسم کے قیدیوں کے قتل کے بارے میں یا گھوڑے کے قتل کے بارے میں کوئی بھی اس کے پاس اطلاع نہیں ہے۔ یہی جو نصیحت ہے وہ عثمان کرتا ہے برہان کو، اور برہان کو کہتا ہے کہ تم جاؤ اور جا کے کوسس سے ملاقات کرو اور کوسس کو یہ بتاؤ کہ تمہارے ساتھ کیا ہوا، تمہارے جو قیدی تم یہ کہ وہاں سے نکلے تھے ان کے ساتھ کیا ہوا اور کس نے کیا، اور کوشش کرو کہ تم کوسس کا چہرہ پڑھ سکو تاکہ تمہیں معلوم ہو سکے کہ اس گھنونی سازش کے پیچھے کون ہے۔ برہان عثمان کی بات سنتے ہوئے وہاں سے چلا جاتا ہے، اور یہاں پر یہ دکھاتے ہیں کہ کوسس فخر و تکبر میں بہت ہی اوپر چڑھ چکا ہے، اور اپنی طاقت دکھانے کے لیے اپنے سپاہیوں کو کہتا ہے کہ تم مجھ پر حملہ کرو تاکہ میں تمہیں بچھاڑ سکوں اور بتا سکوں کہ میں جنگی تکنیک کے اندر کتنا ماہر ہوں۔ اور سپاہی پہلے تو حملہ نہیں کرتے، پھر مجبور کرنے پر وہ حملہ کرتے ہیں، اور پیچھے ماری بھی آ کر کھڑی ہو جاتی ہے جو اس کی بہن ہے، وہ بھی یہ سارا تماشا دیکھ رہی ہے، اور کوسس اپنی حرکات سے، اپنی تکبرانہ حرکات سے، مکاری سے سپاہیوں کو زخمی کر دیتا ہے، اور زخمی کر کے ان کو زمین پر گرا دیتا ہے، اور بہانہ یہ لگاتا ہے کہ جس سپاہی کے جسم پر چوٹ کا زخم کا نشان ہوتا ہے اس کے لیے بہتر رہتا ہے، کیونکہ اس کو وہ چوٹ کا نشان یاد دلاتا ہے کہ وہ سپہ سالار جو بنے ہیں تو تکلیف اٹھا کر بنے ہیں۔ ماری پیچھے سے آتی ہے اور کہتی ہے کہ میں آپ کی جنگی صلاحیتوں سے پہلے ہی بہت زیادہ مرعوب تھی، اور جس طرح سے آپ نے ابھی تلوار چلا کر دکھائی ہے میں اور زیادہ مرعوب ہو گئی ہوں، اور میں بہت خوش ہوں کہ میرا بھائی جو ہے وہ اتنا ماہر اور اتنا طاقت کا حامل ہے۔
कोसिस की शक्ल के ऊपर ये फ़ख्र तकब्बुर जो है वो देखा जा सकता है, और ये अब कह रही है कि तुर्क सरदार को आपने अभी तक सज़ा क्यों नहीं दी। इतनी देर में नेस्तो आ जाता है और नेस्तो आकर बताता है कि बुरहान आया है और वो कुछ शिकायत कर रहा है। ये सारी की सारी बातें जो ज़ाहिर है कि कोसिस ने ही उन कैदियों की जो गाड़ी थी, जो बैलगाड़ी थी, उस पर हमला करवाया था। उन सारे सिपाहियों को जो यहाँ से बेचारे माजूर होकर निकले थे, रास्ते में कत्ल कर दिया गया था। और कोसिस अपनी बहन को बताता है और फिर दोनों बहन भाई बाछें खोलकर, मुस्कुराकर, खिलखिलाकर खूब हंसते हैं कि किस तरह से हमने तुर्की के लोगों, टर्किश को हमने बेवकूफ़ बनाया और हमने अपनी साथ होने वाली ज़्यादती का बदला ले लिया। यहाँ पर बुरहान वही तरीक़ेकार आज़माता है और बताता है कोसिस को कि वापसी पर हम पर हमला हुआ और सारे के सारे जो कैदी मैं यहाँ से लेकर गया था उनको तीरों से किसी ने छुप कर घात लगाकर मार दिया। और नेस्तो बड़ी फ़ख्र से, ये साथ खड़ा हुआ दाढ़ी वाला जो है, ये बड़े फ़ख्र से सब कुछ देख रहा है और उसकी आँखें, उसकी बातें और उसकी जो सब कुछ किरदार और गुफ्तार ये बता रहे हैं कि इस कत्ल के पीछे कोसिस और उसके आदमियों के अलावा कोई न था न कोई है। अब यहाँ पर जो है बुरहान ये कहता है कि मैं यहाँ से जा रहा हूँ, और उस पर जब कोसिस कहता है कि तुम खैरियत से जाओ तो बुरहान कहता है खैरियत से जाना यहाँ तकरीबन मेरे लिए नामुमकिन है, क्योंकि पूरा इलाका जो है वो तुम्हारे और दूसरे लोगों के, यानी कि जो बदमाश लोग हैं, उनसे भरा हुआ है और रास्ते में भी जंगल है, तो मैं किस तरह से जाऊँगा, ये मेरे पर मुनहसर है। इस बात को सामने रखते हुए कोसिस एक इंतज़ाम करता है उसके लिए और कहता है अपने सिपाहियों को कि इसके साथ सिपाहियों का एक दस्ता कर दो ताकि बुरहान खैर खैरियत से अपने मुकाम पर पहुंच सके। ख़ुद मसाइल बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं और अब जो है वो चीज़ें सॉल्व होती नज़र नहीं आ रही, क्योंकि अब इसके बाद जो है तुर्गुत अपने सिपाहियों को दफनाएगा, अपना शोक जो है वो ख़त्म करेगा सूरज डूबने से पहले। और क्या हालात होंगे, क्या मंजर होंगे कि वो सिपाही जो सिर्फ छोटी सी बात पर कैद किए गए थे आखिरकार शहीद कर दिए गए, ख़त्म कर दिए गए बिला वजह, बग़ैर किसी बात के। क्योंकि अगर तुर्गुत ने अगवा किया था उसकी बहन को, तो उसकी बहन को बड़ी मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन की तरह रखा गया, बहुत अच्छी उसकी जो है खिदमत की गई, उसकी खिदमतमादारी की गई और बड़े ही अच्छे अंदाज से और बड़े ही मुसलमानों की रवायात के मुताबिक उस खातून को अमन देने के बाद जो है उसके भाई के हवाले कर दिया गया। तो तुर्गुत ने तो कुछ भी नुकसान नहीं पहुंचाया, लेकिन इस हरकत की वजह से तुर्गुत को नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान हो जाता है। और कोसिस सरदार इस बात को यकीनी बनाता है कि ये उनके लिए एक इबरत का सबक बन जाए और आइंदा आने वाले लम्हों में, दिनों में, सालों में कोई भी तुर्क जो है वो ऐसी हरकत करने के बारे में ना तो सोचे, बल्कि ना ही किसी को ये मशवरा दे कि वो इन हरकत से तहफ़्फ़ुज़ को तंग किया जा सके। खुद नज़र आगे बहुत कुछ आने वाला है। क्या तुर्गुत अपने सिपाहियों की शहादत के बाद खामोश हो जाएगा? क्या उस्मान अपने प्यारे हमेशा से साथ रहने वाले बच्चों की तरह या दोस्त की तरह कार्लाइल घोड़े की शहादत पर उसको कत्ल किए जाने के बाद खामोश हो जाएगा? क्या कोसिस ये बात जान लेगा या मान लेगा कि कत्ल उसने करवाया, या फिर जो लोगतुस है वो इस बात को मानेगा कि उसने ये कत्ल करवाए? ये कत्ल किसने करवाए? ये 11 से 12 सिपाही जो हैं वो शहीद हुए, किसने शहीद किया उनको? इनकी शहादत के पीछे किसका हाथ था? मकसद क्या था? ये वो हैं सारी बातें जो कि हमारे जहन में गूंजती रहेंगी। ये वो मनाजिर नज़र आ रहे हैं जिसमें तुर्गुत अपने सिपाहियों को सपुर्द खाक कर रहा है और इस बात का वादा कर रहा है अपने लोगों से कि कुछ भी हो जाए अब सोच नहीं है, अब सूरत हाल वाज़िया है,
میں نے اپنے سپاہیوں کا بدلہ لینا ہی لینا ہے، اور تمام تر قبیلہ اس کے پیچھے کھڑا ہوا ہے، اس کی ایک آواز کے اوپر لبیک کہہ رہا ہے، اور آنے والی ایک ساتھ کے اندر یا کس کے اندر بہت سی چیزیں ہونے جا رہی ہیں۔ تو ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اگلی قسط کے ریویو تک نسیم احمد کو اجازت دیجیے فلمی دنیا سے، اور لائک کر لیجئے گا، سبسکرائب کر لیجئے گا، کامنٹس کر لیجئے گا، اور اگر کچھ بھی نہ ہو تو ڈس لائک کر کے مجھے میسج بھیج دیجیے گا کہ نسیم صاحب، نسیم بھائی ایسے پروگرام پیش مت کیا کیجیے، ان کے اندر بالکل جان نہیں ہے۔ تو انتظار رہے گا کسی بھی قسم کی جنبش کا آپ کی طرف سے، تاکہ آپ جنبش کریں اور ہم اس کا پھر جواب دے سکیں، یا پھر ہم اپنے آپ کو بہتر بنا سکیں، یا کوئی ایکسٹرا چیز ہے تو اس کو ہم ہٹا سکیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور نسیم احمد کو فلم دنیا سے اجازت دیجیے اس پیغام کے ساتھ کہ بہت جلد اگلے ریویو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، اور بہت سی سنسنی خیز باتیں اور بہت سے ایونٹس جو اگلی قسط میں ہونے والے ہیں ان کو دیکھنا مت بھولیے گا، کیونکہ یہ آگ اوپر کی طرف بڑھے گی، یہ آگ اب ختم نہیں ہوگی، کیونکہ 11 سے 12 جو قیدیوں کو مار دیا گیا ہے وہ آسان بات نہیں ہے، عثمان کے گھوڑے کو ختم کر دیا گیا ہے، آسان بات نہیں ہے، اور یہ چیزیں بڑھیں گی، اوپر کی طرف جائیں گی، اور مزید قسطوں کو دلچسپ بنائیں گی۔ تو ان دلچسپ لمحات کے لیے ہمارے ساتھ رہیے، اور ہم آپ سے پھر ملاقات کرتے ہیں اللہ نے کے بعد۔